میرے مالک پورے آسمان کے نیچے ان کا کوئی نہیں ہے. مالک تو قدم فرما دے امت مسلمہ کو کھڑا ہوا نکال عطا فرما دے. ان بلکتے یتیموں کی مدد فرما, ان دکھیوں کی مدد فرما. میرے مالک وہ چھوٹے چھوٹے بچے جن کے باپ ان کی آنکھوں کے سامنے کاٹ دیے گئے, اللہ ان کی فریاد سن کے امت کے گناہوں کو معاف فرما دے.